جو مجھے تھوڑی سی تکلیف ہے وہ یہ کہ جو دو جماعتوں نے پچھلے 10 سال میں اس ملک پہ حکومت کی اور جو وہ قرضہ لے کے گئے, یہ میرے سامنے ہے قرضے کا گراف, 30 ارب 1971 میں پاکستان کا قرضہ تھا. 1971 میں ٹوٹل قرضہ پاکستان کا 30 ارب تھا. منگلا ڈیم بنی, تربیلا ڈیم بنی, کیا کیا انفراسٹرکچر بنے. 60 کی دہائی میں پاکستان سب سے تیزی سے اوپر گیا. تو ٹوٹل قرضہ تھا 30 ارب روپیہ. 2008 میں قرضہ گیا 30 ارب سے. 1970 کی 30 سالوں میں, 40 سالوں میں, 2008 میں قرضہ گیا 6000 ارب, 30 ارب سے 6000 ارب. اور پچھلے 10 سالوں میں 6000 ارب سے 30000 ارب پہ پاکستان کا قرضہ گیا.